Donc, il y a une équipe d'Atizoshi. Comme Machan Asaya, deux Warman et Sanchan Bachao, Bundé, Machan, avec l'FC, des demandes de Bana, deux. Honorable Elzi Sabi, Machan, Machkoul, et tous des Neka, Akoba Sayana, Excel Bassede, et then on dirige Kora Sayana, Bas Bundé. سيب أنا عشت بس يا الله إلى روح المرحوم المغفور حاجي أكبر رحم الله من قرع الفاتحة شريف النفس باقي كوي أخلاقنا كوي آدابنا كوي رفتار كون غاما نتن غنصر كون غاما تقفير سڑک حادثے میں ان کا جان بحق ہو گیا تو اسی سلسلے میں ہم سب نہ صرف ان کے گھر والوں کو تعزیت پیش کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں بلکہ ہم اس دکھ کے گھڑی میں ہم سب ان کے لواحقین کے ساتھ ہیں آج یہ میٹنگ ہم نے ہمارے مرحوم حاجی اکبر جو ہمارے یہاں پہ بہت عرصے سے جب سے